याद रखना, ये जितने आमिल हैं, जादूगर हैं, जो जिन्नात को अपने कब्जे में रखते हैं, ये बहुत बुरी मौत मरते हैं। इनकी मौत के वक्त को देखना आप। ये अगर तौबा ना करें, ये अगर तौबा ना करें तो ये लोग, इनका खातिमा बहुत बुरा होता है, बहुत बुरी मौत मरते हैं ये जादूगर, ये आमिल सब, जो जिन्नात को अपने कब्जे में रखते हैं। इसे कि जब तक उनकी सेहत बाकी रहती है, जिन्नात को खुश करने वाले अमलियात करते रहते हैं, जब इनकी सेहत जवाब दी जाती है, वो अमलियात उनसे हो नहीं पाते, तो फिर वो जिन्नात उनसे बदला लेते हैं, बदला लेते हैं। अब बहुत बुरी मौत ये लोग मरते हैं। इसीलिए ये जो भी कब्जे में करने की बात करते हैं, इनका अंजाम बहुत बुरा होता है, बहुत बुरा, और आखिरत में तो बुरा होगा ही, शरीयत के खिलाफ वर्जी। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुह व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लह व मन युदलिल फला हादियलह, व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लह, व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنْزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورة الاحقاف کی دو تین آیتیں پڑھی ہیں۔ یہ وہ آیتیں ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عہد نبوت کے عظیم واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی مرتبہ جنات ایمان لائے تھے، اس واقعے کا تذکرہ اللہ نے اس ان آیتوں میں کیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی وادی نخلا میں نماز فجر میں قرآن پڑھ رہے تھے، ادھر سے جنات کا ایک قافلہ گزرا، اس نے رک کر قرآن سنا، متاثر ہوئے وہ اور مسلمان ہو گئے، ایمان لا لیے۔ اور اس سے پہلے کا پس منظر یہ تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت جب قرآن کی وحی کو آسمان سے نازل ہونا تھا، تو قرآن کی وحی کو محفوظ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پہ سخت پہرا بٹھا دیا فرشتوں کا، اور شہاب ثاقب جنات کا پیچھا کرنے لگے، اور اس پہلے جس آسانی سے جنات آسمان پہ جا کر بیٹھا کرتے تھے، سنا کرتے تھے، اب ان کے لیے اس قدر جا کے بیٹھنا سننا آسان نہ رہا۔ تو جنات کو جستجو تھی کہ زمین میں کوئی واقعہ ہوا ہے جس کی وجہ سے آسمان میں ایسا سخت پہرا بٹھا دیا گیا ہے، انہیں خبر نہ تھی کہ ایک نبی آئے ہیں، ایک نبی مبعوث ہوئے ہیں۔ جنات کو سب جستجو تھی کہ آخر زمین میں ہوا کیا ہے کہ آسمان میں اس قدر سخت پہرا دیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو پہلی مرتبہ جنات کو پیارے نبی کی بعثت سے، رسالت سے واقفیت ہوئی جب وادی نخلا میں انہوں نے قرآن سنا، اور قرآن سننے کے ساتھ ہی انہیں جواب مل گیا جو جواب وہ ڈھونڈ رہے تھے کہ آسمان میں آخر اتنا سخت پہرا کیوں ہے۔ اللہ نے اسی واقعے کو بیان کرتے ہوئے کہا،
وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، اے پیغمبر یاد کیجئے جب ہم نے جنات کے ایک وفد کو آپ کی جانب بھیجا تھا جو آپ کی تلاوت کو سن رہے تھے، فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا، جب وہاں پہنچے قرآن کی تلاوت کی آواز ان کی سماعتوں سے ٹکرائی، جنات نے ایک دوسرے سے کہا خاموش رہو، یہ ادب تھا جنات کا اللہ کے کلام کے ساتھ، فلما قضیا، جب تلاوت ختم ہوئی، ولوا الی قومہم منذرین، نہ صرف مسلمان ہوئے بلکہ اپنے قبیلے کی جانب داعی بن کر لوٹے، اور جا کے کیا کہنے لگے، قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، کہا کہ اے ہماری قوم کے لوگوں، ابھی ہم ایک نئی کتاب سن کر آئے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی ہے. اس سے اہل علم کہتے ہیں کہ وہ جو جنات تھے وہ یہودی جنات تھے جو توریت کی شریعت کے پابند تھے. پھر انہوں نے اپنی قبیلے والوں کو دعوت دی، کہا یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، اے ہماری قوم کے لوگوں، اللہ کے داعی کی آواز پہ لبیک کہو اور اللہ کے اس داعی پر ایمان لاؤ، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف بھی کرے گا، ویجرکم من عذاب علیم، اور اللہ تمہیں آخرت کے دردناک اور المناک عذاب سے نجات بھی دے گا. حضرات، عالم جنات سے متعلق بہت سارے احکام ہیں، بہت سارے مسائل ہیں جو شریعت نے بتائے ہیں، اور ہماری اور آپ کی زندگی کی بے شمار الجھنیں ہیں جو اس مخلوق سے متعلق ہیں، اور شریعت نے اس سلسلے میں بڑی رہنمائی اور بڑی تعلیمات ہمیں دی ہے. اسی سلسلے کی کچھ باتیں لے کر آج میں آپ کی خطبے میں آج کے خطبے میں حاضر ہوا ہوں. جن دیکھیے ایک غیبی مخلوق ہے. غیبی مخلوق اس معنی میں، وہ مخلوق جب اپنی اصلی شکل میں ہوتی ہے وہ ہمیں دکھا نہیں کرتی، وہ ہمیں دیکھتی ہے پر ہم اسے نہیں دیکھ پاتے. قرآن نے کہا انہو یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم، کہ جنات تمہیں دیکھتے ہیں پر تم جنات کو دیکھ نہیں پاتے ہو. کب؟ جب یہ اپنی اصلی شکل میں ہوتے ہیں. اسی لیے جن کو جن کہتے ہیں کہ وہ نظر نہیں آتی، اس لیے کہ عربی زبان میں جن کے معنی چھپنے کے آتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس مخلوق کو آگ سے پیدا کیا، وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِن نَار، اور یہ وہ مخلوق ہے جس کا وجود اس زمین پر انسان سے زیادہ قدیم ہے. اللہ نے انسان سے پہلے اس مخلوق کو پیدا کیا اور بعد میں انسان کو پیدا کیا. اسی لیے جب انسان کی تخلیق کا وقت آیا تو اللہ نے پہلے انسان کو پیدا کرتے ہوئے خلیفہ کا لقب دیا آدم، انی جاعل فی الارض خلیفہ، فرشتوں سے کہا میں زمین میں ایک جانشین بنانے والا ہوں، خلیفہ بنانے والا ہوں. مفسرین کہتے ہیں کہ آدم کو خلیفہ کیوں کہا گیا، اس کے کئی اسباب بتائے جاتے ہیں. پہلا اور سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ چونکہ آدم سے پہلے یہ زمین جنات سے آباد تھی، جنات سے معمور تھی. آدم کو جب زمین پہ بسانا ہوا، اللہ نے جنات کو آبادی کے علاقوں سے ڈھکیل دیا، جنگلات کی طرف، سمندروں کی طرف، ویرانیوں کی طرف، اور زمین کو خالی کیا آدم کے بسنے کے لیے. تو چونکہ انسان نے جنات کی جگہ لی ہے اس زمین پر، اس لیے اس نئی مخلوق کو کیا کہا گیا، اس نئی مخلوق کو خلیفہ کہا گیا. یہ مخلوق اب کہاں رہتی ہے؟ ان کے رہنے کی جگہیں ویرانیاں ہیں، صحرا ہیں، میدان ہیں، جنگلات ہیں، سمندر ہیں، اور خاص کر گندگی کے مقامات ہیں. سمندر کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء ثم یبعث سرایاہ یفتنون الناس، ابلیس پانی پر اپنا تخت رکھتا ہے، پھر اپنی فوجیوں، اپنے کارندوں کو بھیجتا ہے انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے. پتہ چلا کہ ان کا مرکز سمندر میں ہوتا ہے. یہی وجہ ہے آپ دیکھیں گے یہ جتنے جادوگر ہوتے ہیں، جتنے کاہن ہوتے ہیں، اور جتنے عامل ہوتے ہیں، یہ خاص تاریخوں میں سمندروں کو بہت جایا کرتے ہیں، شرکیہ کام کرنے کے لیے. وہ جو جنات کو قبضے میں رکھتے ہیں، ان کو راضی رکھنے کے لیے، غلط کام کرنے کے لیے. عاملوں اور جادوگروں کا سمندر سے بہت گہرا تعلق آپ دیکھیں گے. اور اسی طرح سے گندگی کے مقامات، یہ گندگی پسند مخلوق ہے. جہاں گندگی ہوتی ہے وہاں شیاطین ہوتے ہیں، جہاں گندگی ہوتی ہے وہاں جنات ہوتے ہیں. اسی لیے ہمیں دعا سکھائی گئی، حمام میں جانا ہو، بیت الخلاء جانا ہو، اللہم انی اعوذ بک
من الخبث والخبائث، اے اللہ خبیث جنات اور خبیث جنیوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، اس لیے کہ یہ گندگی کا مقام ان کے بسیرے کا مقام ہوتا ہے، وہاں ان کا رہن سہن ہوتا ہے۔ اور بھائیو اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو تشکل کی قدرت عطا کی ہے۔ تشکل کا مطلب کیا ہے؟ اللہ نے اس مخلوق کو یہ قدرت عطا کی ہے، وہ مختلف شکلیں، مختلف روپ دھار سکتی ہے، مختلف شکلوں میں آ سکتی ہیں، سانپ کی شکل میں، بچھو کی شکل میں، کتے کی شکل میں، حدیثوں میں کہا گیا کالا کتا شیطان ہوتا ہے، جانور کی شکل میں، اور بسا اوقات کسی کسی انسان کی شکل میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو تشکل کی قدرت عطا کی ہے، اور یہ ان کے اپنے خاندان ہوتے ہیں، ان کی اپنی میاں بیوی ہوتے ہیں، ان کے اپنے بچے ہوتے ہیں، ان کی اپنی ذریت ہوتی ہے۔ اللہ نے کہا افتتخذونہ وذریته اولیاء من دونی وہم لکم عدو، تم جن کو، ابلیس کو اور اس کی ذریت کو، اس کی اعلی اولاد کو، اس کی نسل کو اپنا دوست بناتے ہو جبکہ وہ تمہارے دشمن ہیں، اور یہ کھاتے ہیں، پیتے ہیں، کھانا پینا ان کی عادت ہے۔ حضرات، انسان کے علاوہ اس زمین پر یہ واحد مخلوق ہے، انسان کے علاوہ اس زمین پر یہ واحد مخلوق ہے جو مکلف ہے اور قانون شریعت کی پابند ہے۔ یہ دو ہی مخلوقات ہیں جن اور انس، جنہیں اللہ نے ہمیشہ سے قانون شریعت عطا کیا، انہی کے لیے جزا و سزا ہے، انہی کے لیے جنت اور جہنم ہے۔ جن و انس سے ہٹ کر جزا و سزا کسی کے لیے نہیں، جنت و جہنم کسی کے لیے نہیں، یہ وہ مخلوق ہے جو انسان کی طرح قانون شریعت کی پابند ہے۔ اللہ نے کہا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو محض اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری اور صرف میری ہی عبادت کرے، جیسے ہم مکلف ہیں جنات بھی مکلف ہیں، جیسے ہم پابند شریعت ہیں جنات بھی پابند شریعت ہیں۔ البتہ اہل علم کے درمیان یہ اختلافی مسئلہ ہے کہ جنات میں رسول آتے رہے کیا، پیغمبر آتے رہے کیا۔ صحیح بات یہ ہے کہ جنات میں رسولوں کا سلسلہ نہیں چلا، ہر دور اور ہر زمانے میں انسانوں میں جو رسول آئے، جنات اسی رسول پر ایمان لانے کے پابند ہوتے تھے۔ جنات کے نمائندہ افراد انسانوں کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے، اور اس رسول کی تعلیمات کو سن کر داعی و مبلغ بن کر اپنی قوم کے پاس جاتے تھے اور اپنی قوم کو تبلیغ کرتے تھے۔ جنات میں رسالت اور نبوت کا سلسلہ چانا نہیں، بلکہ انسانوں میں ہمیشہ سے جو رسول آیا کیے، جنات اسی رسول پر ایمان لانے کے پابند ہیں۔ چنانچہ جب آخری نبی آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو جنات آپ پر بھی ایمان، آپ پر بھی ایمان لائے، دین سیکھا آپ سے، شریعت سیکھی آپ سے۔ کئی مرتبہ جنات کے وفد آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، مکے میں حاضر ہوئے، مدینہ میں حاضر ہوئے، جنات کئی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر بھی ہوئے، اور بعض دفعہ تو آپ کو لے بھی گئے، اپنے ساتھ لے بھی گئے، اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست بھی کی، اور آپ نے ان کی درخواست اپنی امت تک پہنچائی۔ جب آپ نے اپنی امت سے کہا، لوگو جب پیشاب وشاب کر کے پاکی حاصل کرنے کا معاملہ آئے، پانی نہ ہو اور دوسری چیزوں، جب پاکی حاصل کرنے کی بات آئے، تو کہا ہڈی اور گوبر سے استنجا نہ کرنا، فَإِنَّ أَزَادُ إِخْوَانِكُم مِّنَ الْجِنِّ، یہ جنات کی غذا، جنات کی غذا کے احترام کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے یہ بھی کہا، جب آپ نے سورۃ الرحمن پڑھی اور سورۃ الرحمن ختم کی، صحابہ خاموشی سے سورۃ الرحمن سنتے رہے، تو آپ نے صحابہ سے کہا تھا کہ دیکھو یہی سورت میں نے جنات کو بھی سنائی، تو وہ تم سے اچھا جواب ان کا رہا، کہا کیا اللہ کے نبی؟ پیارے نبی نے کہا جب بھی میں سورۃ الرحمن پڑھتے ہوئے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھا کرتا تھا، تو جنات ہر فَبِأَيِّ آلَاءِ پہ یہ جواب دیتے تھے، لَا بِشَيْءٍ مِّن نِعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبْ فَلَكَ الْحَمْدُ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو آخر جھٹلاؤ گے؟ تو جنات جواب دیتے تھے لَا بِشَيْءٍ مِّن نِعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبْ فَلَكَ الْحَمْدُ، اے اللہ ہم تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، ہر قسم کے حمد، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف صرف و صرف تیرے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا صحابہ کو تعلیم دی کہ جنات کی طرح سے تم بھی یہ پڑھا کرو، اور جنات کی طرح سے تم بھی ہر فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پہ یہ جواب دیا کرو۔ حضرات، ایک شریر مخلوق ہے، شیطنت ہے اس مخلوق کے اندر،
سرکشی ہے اس مخلوق کے اندر، شرارتیں ہیں اس مخلوق کے اندر، تو ہماری اور آپ کی زندگی میں اس مخلوق کی وجہ سے بڑی الجھنیں ہوتی ہیں، یا دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ یہ مخلوق انسان کو پریشان کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی، انسان کے مقابلے میں نافرمانی کا عنصر بہت زیادہ اس مخلوق کے اندر پایا جاتا ہے، انسان کے مقابلے میں شرارت بہت زیادہ اس مخلوق کے اندر پائی جاتی ہے، انسان کے مقابلے میں خباثت اس مخلوق کے اندر سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، انسانوں میں اطاعت و فرما برداری کا جذبہ اس مخلوق سے بہتر ہے، اور اطاعت و فرما برداری میں جنات انسان سے بہت بہت کم تر ہے، بہت کم تر۔ کیا کیا الجھنے ہیں، کیا کیا الجھنے ہیں جو اس مخلوق کی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی میں، یا یوں کہیے کہ انسانوں کی زندگی میں لاحق ہوتی ہیں، کئی الجھنے ہیں۔ بطور مثال، بطور نمونہ چند ایک، جنات چور ہوتے ہیں، جنات چور ہوتے ہیں، انسانوں کا مال چراتے ہیں، آپ کا روپیہ پیسہ چرا لیں گے، گھروں سے زیورات چرا لیں گے، اور یہ جنات کا چرانا کئی احادیث سے ثابت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کی حدیث تو بہت مشہور ہے، نسائی میں عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی کھجوریں ہر دن کم ہو رہی تھی، باہر سے کوئی آ بھی نہیں رہا تھا، کوئی لے بھی نہیں رہا تھا، کھجوریں کم ہو رہی تھی۔ ایک مرتبہ نگرانی کی حضرت عبی بن کعب نے، تو دیکھا ایک عجیب و غریب مخلوق، بظاہر دیکھنے میں کتے کی شکل رکھنے والی مخلوق، وہ آ کر کھجوریں اٹھا رہی ہے۔ حضرت عبی بن کعب آگے بڑھے اور آگے بڑھ کے اس کو پکڑ لیا، کہا کون ہو تم؟ اس نے کہا کہ جن ہوں میں۔ کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا عبی، تم بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والے انسان ہو، پر تم ہمیشہ صدقہ صرف انسانوں کو دیتے ہو، ہم نے چاہا کہ تمہارے مال سے اپنا بھی حق لیں، اس لیے میں کئی دن سے آ کے یہ لے رہا تھا۔ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے اس سے کہا، تمہارے اس شر سے بچنا ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس نے کہا عبی، آیت الکرسی پڑھ لو۔ دیکھو حضرت ابو ہریرہ سے بھی اس نے وہی کہا، عبی بن کعب کے پاس آئے ہوئے جن نے بھی اس نے کہا، واللہ العظیم آیت الکرسی، اتنا بڑا علاج، اتنا بڑا علاج، اتنا بڑا حل ہے کہ جنات، شیاطین اور جادو کے مسائل میں گھرے ہوئے لوگ، واللہ قرآن کی دوسری آیتوں کو چھوڑ کر صرف آیت الکرسی کو ایمان و یقین کے ساتھ اگر آزمائیں گے، حیرت انگیز کرشمے دیکھیں۔ آیت الکرسی بہت عظیم آیت ہے۔ تو اس طرح یہ مخلوق چراتی بھی ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ معاشرے میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، چرایا ہوتا ہے انسان اور ہم الزام دیتے ہیں جن پر، تو لہٰذا جنات بھی چراتے ہیں، انسان بھی چراتے ہیں، حالات قرائن کا جائزہ لے کر آپ یہ طے کریں گے یہ چوری انسان کی ہے کہ پھر اس چوری کے پیچھے یہ غیبی مخلوق جن ان ہے۔ اسی طرح سے حضرات، اس مخلوق کی شرارتوں میں سے ایک شرارت یہ ہے کہ کبھی کبھار یہ انسان ہی کو کڈنیپ کر لیتی ہے، انسان ہی کو ہضم کر دیتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک صاحب جو کہ انصار سے تھے، عشاء کی نماز کو جا رہے تھے، عشاء کی نماز کو گئے، غائب ہو گئے، کوئی خبر نہیں، گھر والے ڈھونڈے، کوئی خبر نہیں۔ بیوی آئی حضرت عمر کے پاس مدت بعد، کہا کہ میرے شوہر نماز کو جو گئے تو آئے نہیں، کوئی پتہ نہیں۔ حضرت عمر نے کہا چار سال انتظار کرو، چار سال اگر وہ نہ آئے تو عدت گزار کر، چار مہینے دس دن جو عدت المتوفانہ زوجہ وہ گزار کر تم نکاح کر لینا۔ چار سال گزر گئے، عورت نے عدت گزار لی، عورت نے دوسری شادی کر لی۔ چار سال بعد وہ صاحب آ پہنچے اور آ کے جب دیکھا کہ حضرت بیوی کے نکاح کسی اور سے ہو گیا، پتا چلا امیر المومنین کی اجازت سے ہوا ہے، وہ صاحب سیدھے حضرت عمر کے پاس گئے، کہا میری بیوی کا نکاح آپ نے اور سے کرا دیا۔ حضرت عمر نے کہا کہ بنا بولے اس طرح چار سال غائب رہو گے تو اور کیا ہوگا، کب تک تمہاری زوجہ انتظار کرے گی؟ اس نے کہا اللہ امیر المومنین، مسئلہ میرا سنیے، میں خود سے گیا نہیں، میں عشاء کی نماز کو جا رہا تھا، جنات نے مجھے کڈنیپ کر لیا، جنات نے مجھے اٹھا لیا، اور یہ چار سال میں جنات کے درمیان رہا، اور ابھی پچھلے دنوں، اچھا جنات نے مجھے قید کیا تھا کافر تھے وہ، کافر تھے وہ، ابھی پچھلے دنوں ان کی لڑائی مومن جنات سے ہوئی، مومن جنات غالب آئے، مومن جنات فتح یاب ہوئے،
مومن جنات جیت گئے اور انہوں نے ان میں سے کچھ قیدی بنائے تو مجھے بھی اٹھا لیا، اور جب دیکھا کہ میں مسلمان ہوں تو ان مومن جنات سے جنات نے مجھ سے پوچھا، ہمارے ہی ساتھ رہنا چاہتے ہو یا اپنی فیملی سے جا ملنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا مجھے میری فیملی کے پاس چھوڑ دو تو بڑی مہربانی ہوگی، مجھے لا کے چھوڑ دیں امیر المومنین۔ سچا واقعہ ہے جو حدیث کے معیار پر بسند صحیح ثابت ہے۔ امام البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی سند کو صحیح قرار دیا ہے، سچا واقعہ ہے۔ تو بعد میں حضرت عمر نے پھر اس کو اختیار دیا کہ تم اپنی بیوی کے زیادہ حقدار ہو اس نئے شوہر کے مقابلے میں۔ ایک شرارت یہ بھی ہوتی ہے، کبھی کبھار انسان ہی کو یہ مخلوق غائب کر دیتی، اور اسی طرح سے حضرات اس مخلوق کی وجہ سے ہماری اور آپ کی زندگی میں جو الجھنیں ہوتی ہیں اور جہاں وہ شرارتیں کرتے ہیں، یہ نیند کی حالت ہے، رات کی گھڑیاں ہیں، تاریکی گھڑیاں، اور جب ہم سوتے ہیں نیند کی حالت میں یہ مخلوق انسان کو بہت پریشان کرتی، کبھی خوابوں میں آ کر، کبھی مختلف طریقوں سے نیند کی حالت میں یہ انسان کو پریشان کرنے کا ہنر جانتی۔ اور تو اور اللہ اکبر، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، سیف من سیوف اللہ، یہ وہ شخصیت جو کبھی کسی سے ڈرنے والی نہیں۔ حضرت خالد بن ولید سوتے تھے تو نیند میں ایسے بھیانک خواب دیکھتے تھے، جنات انہیں نیند میں ڈرایا کرتے تھے۔ پیارے نبی کے پاس آئے اور شکایت کی، اے اللہ کے نبی، بحالت نیند بڑے بھیانک خیالات، بھیانک تصورات، بھیانک مناظر اور بڑے ڈراؤنی خواب مجھے آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد کو دعا سکھائی، خالد آئندہ سے یہ دعا پڑھ لینا، یہ سارا معاملہ ختم ہو جائے گا، نیند میں ان کی شرارتیں ختم ہو جائیں گی۔ اعوذ بکلمات اللہ التامت من غضبہ وعقابہ ومن شر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون۔ یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو سکھائی، اور حضرت خالد بن ولید یہ پڑھنے لگے۔ ایک مرتبہ تو ایسا ہوا، اللہ اللہ پیارے نبی کے ساتھ، رات کا وقت تھا، رات کی تاریکی تھی، جنات کی پوری ایک جماعت آ گئی، کس لیے؟ پیارے نبی پہ حملہ کرنے کے لیے، پوری ایک جماعت آ گئی نبی پر حملہ کرنے کے لیے، اور پیارے نبی کی طرف وہ بڑھنے لگے، اور اس میں ایک شریر جن ایسا تھا جو آگ کا شعلہ لیے سب سے آگے آگے چل رہا تھا، اور اس کا ارادہ تھا والعیاذ باللہ کہ نبی کے چہرے ہی کو جلا دے اس آگ کے شعلے کو پھینک کر۔ ادھر جنات پیارے نبی کی طرف بڑھ رہے تھے، آسمان سے فوراً جبریل امین آ گئے۔ جبریل امین نے کہا یا محمد قل، کہا کہ محمد فوراً یہ دعا پڑھیے، اور اسی وقت اسی لمحے جبریل امین نے ایک دعا پیارے نبی کو سکھائی، اعوذ بکلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وضرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما ينزل فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن۔ جبریل امین، جنات آپ کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، وہ شولے والا سب سے آگے آگے ہے، جبریل امین نے آ کے آپ کو یہ دعا سکھائی، اور جیسے ہی لسان نبوت نے یہ دعا پڑھی، پہلے تو وہ شعلہ بجھا، اور بعد میں سارے کے سارے وہ جنات ڈر کر پیارے نبی سے دور بھاگ گئے، اور اس طرح اس ذکر کی بدولت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے شر سے محفوظ رہ گئے۔ اور حضرات، اس مخلوق کا سب سے بڑا شر جو انسان کو لاحق ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ انسان ہی پہ سوار ہو جائے، جسے بولتے ہیں انسان پہ وارد ہونا، انسان پہ وارد ہو جائے، بئیں طور کہ انسان اپنے حواس کھو بیٹھے، اپنی ہوش کھو بیٹھے، اپنے اختیار کھو بیٹھے، اور انسان کی زبانی وہ بولنے لگے۔ یہ جنات کی شرارتوں میں سے بڑی شرارت ہوتی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک مسئلہ کتاب و سنت سے ثابت ہے کہ انسان پر جن سوار ہو سکتا ہے۔ جو عقل پرست لوگ ہیں، عقل پرست لوگ جو ہر چیز کو صرف عقل کے میزان پہ جانچتے ہیں، وہ انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، انسان پر جن کا سوار ہونا ناممکن ہے، اور یہ غلط بات ہے۔ نص سے، کتاب و سنت اور متواتر واقعات سے یہ بات ثابت ہے۔ قرآن نے سود خور کے بارے میں کہا، الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، جو لوگ سود کھاتے ہیں،
کل وہ قیامت کے روز اپنی قبروں سے کیسے اٹھیں گے؟ اس شخص کی طرح سے اٹھیں گے جس پر کہ جن سوار ہو, جن جس انسان پہ سوار ہو جائے وہ جس طرح عالم بے خودی میں ہوتا ہے, اپنے آپے سے باہر ہوتا ہے, سود خور بھی کل قبروں سے اسی انسان کی طرح اٹھیں گے. یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ جن انسان پہ سوار ہو سکتا ہے. اور پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, انسان شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے. یعنی اللہ نے شیطان کو, جنات کو انسان کے جسم میں اس کی رگ رگ تک رسائی عطا کی ہے. اور یہ عقل پرست لوگ ان کو ایسی دسیوں دلیلیں دے لو نہیں مانتے. جب تک کہ عقل سے دلیل نہ دو تو عقل کی دلیل بھی سن لو کہ جن انسان پہ سوار ہو سکتا ہے اس کو آسان انداز میں عقل کی روشنی میں سمجھانا ہو تو سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ جس انسان پہ جن سوار ہوتا ہے بسا اوقات جن کے آنے کے بعد وہ لینگویج بولتا ہے جو لینگویج کو اسے آتی ہی نہیں. پشتو لینگویج بات کرتا ہے, کہاں پشتو لینگویج کہاں بولی جاتی ہے, ہمارے ملک کی زبان نہیں. جن جیسے ہی سوار ہوا پیشنٹ پر پشتو لینگویج بولنے لگتا. ایک پیشنٹ جسے عربی زبان نہیں آتی جن جیسے ہی سوار ہوا عربی زبان بولنے لگتا. یہ ان لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں کہ ہم عقل کی روشنی ہی میں مانیں گے, ورنہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں بے شمار دلائل. سفر میں تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بڑھیا آئی, آ کر اس نے دوران سفر اپنے بچے کو آپ کے سامنے پیش کیا. پیش کر کے کہا اللہ کے نبی میرا یہ بچہ 7 سال سے جوجھ رہا ہے ایک مسئلے سے. کہا کیا مسئلہ ہے؟ کہا 7 سال سے پریشانی ہے کہ اس پہ کچھ حملہ ہوتا ہے, کوئی چیز وارد ہوتی ہے اور ہر دن 2 مرتبہ ضرور ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا منہ کھولا, اس بچے کا منہ کھولا, کھول کے زور سے پھونک ماری, پھونک مار کے پیٹ پہ ایک ضرب لگائی. کہا اخرج عدو اللہ انا رسول اللہ. آپ نے کہا اے اللہ کے دشمن نکل, اے اللہ کے دشمن نکل, انا رسول اللہ میں اللہ کا رسول تجھ سے مخاطب ہوں, نکل یہاں سے. نکل جو آپ بول رہے ہیں, جب داخل ہوا تبھی نا. اخرج عدو اللہ, اے اللہ کے دشمن نکل. یہ کہہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. جب سفر ختم ہوا واپس آئے آپ, وہ بڑھیا واپسی میں پھر ملی اور پیارے نبی کا شکر ادا کیا کہ جب سے آپ کو کر گئے میرا بچہ صحیح ہو گیا. آپ نے کوئی رقیہ بھی نہیں کیا, کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں, صرف اتنا کہا مار کے اخرج عدو اللہ انا رسول اللہ کا بس نکل گیا. 7 سال کا مسئلہ اللہ نے حل کر دیا. 2 بکریاں لے کر آ کے اس نے گفٹ دی پیارے نبی. آپ نے ایک بکری قبول کر لی, ایک بکری اسی کو واپس کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور تھوڑا سا گھی ہدیے میں دیا, پنیر تھوڑا سا لا کے ہدیے میں دیا اس بڑھیا نے جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کیا. بے شمار حدیثیں, بے شمار واقعات ہیں جو بتاتے ہیں کہ جن کا انسان پہ وارد ہونا ممکن. اب دیکھیے سائنس, اسے کہ سائنس کا دائرہ بحث محدود ہے. سائنس صرف اسباب سے بحث کرتی ہے, سائنس غیب کو نہیں جانتی. اس لیے سائنس اور سائنسدان جنات کے وجود کو نہیں مانتے. جب وہ جنات کے وجود کو مانتے ہی نہیں تو جن انسان پہ آ سکتا اسے کیسے مانیں گے؟ اب اس لیے کیا ہوتا ہے دیکھیے, ہاں یہ جو جنات جس پیشنٹ پہ ہوتے ہیں, جنات جس پہ سوار ہوتے ہیں, اس کے گھر والے اسے کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں, کسی سائیکٹسٹ کے پاس, وہ یہ سمجھ کے علاج کرتا ہے کہ سائیکولوجیکل پرابلم ہے, جبکہ وہ سائیکولوجیکل پرابلم ہے ہوتے ہی نہیں ہے. ٹیبلٹ دے کے سلاتا ہے, سلاتا ہے, سلاتا ہے, نتیجے میں جو بیماریاں نہیں ہیں وہ بیماریاں بھی پیدا کر دیتا ہے. یہ میڈیکل سائنس کے بس کی بات نہیں, میڈیکل سائنس کے بس کی بات نہیں کہ یہ سب چیزیں اپنے آلات کے ذریعے سے جان سکے. یہ غیب ہے, یہ غیبی مخلوق ہے. اچھا یہ بھی ہوتا ہے, دیکھو دونوں طرف یہ بھی ہوتا ہے کہ آدمی میں جو چیز ہوتی ہے, جو پرابلم ہوتا ہے, وہ نفسیاتی مرض ہوتا ہے, سائیکولوجیکل پرابلم ہوتا ہے, اور بعض راقی سمجھ بیٹھتے ہیں جن ہے. یہ بھی ہوتا ہے. تو کبھی سائیکولوجیکل پرابلم کو جن سمجھ بیٹھتے ہیں, یہ بھی غلط ہے, اور جو جن ہوتا ہے اسے سائیکولوجیکل پرابلم سمجھ بیٹھتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. وہ ڈاکٹر کی غلطی ہے اور یہ جو ہے علاج کرنے والوں کی غلطی ہے. لوگ جنات کو قبضہ کرتے ہیں, قبضے میں کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں, جنات کو قبضہ کریں گے.
ممکن ہے کیا؟ جہاں تک ممکن ہے کیا ممکن ہے، طریقے ہیں اس کے طریقے ہیں جنات کو قبضے میں کرنے کے، لیکن یاد رکھنا پہلے تو اسلام میں یہ ناجائز، حرام جن کو اپنے قبضے میں کرنا، اپنے کنٹرول میں رکھنا، اس سے کام لینا، اس سے خدمت لینا، ہاں ایسا کر ویسا کر، یہاں جا وہاں جا، حرام ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں تھے، ایک عفریت آ گیا، جن آ گیا آپ کی نماز میں خلل ڈالنے کے لیے، آپ نے آگے بڑھ کر پکڑ لیا، یہاں تک کہ اس کی زبان کی ٹھنڈک آپ نے اپنی ہتھیلی پہ محسوس کی، اور لعنت بھی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ نماز کے بعد صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی کیا بات ہے، آج نماز میں آپ نے خلافی معمول ایک کام کیا، کسی سے مخاطب تھے نماز میں آپ، کسی کو پکڑنے کی کوشش کر رہے تھے آپ؟ پیارے نبی نے کہا، ایک سرکش جن نماز میں خلل ڈالنے کے لیے آ گیا تھا میرے سامنے، میں نے اسے پکڑ لیا، اور پکڑنے کے ساتھ ہی مجھے میرے بھائی سلیمان کی دعا یاد آ گئی، رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لی احد من بعدی، اے اللہ مجھے ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی کے شایان شان نہ ہو۔ تو اللہ نے جنات پر ان کو کنٹرول عطا کیا تھا اس دعا کی بدولت، کہا کہ میرے بھائی سلیمان کی یہ دعا نہ ہوتی، اس جن کو میں مدینے کے ستون سے، مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا ہوتا، اور صبح ہوتے ہوتے مدینے کے بچے اسے کھیل رہے ہوتے۔ اس حدیث سے پتا چلا جن کو قبضے میں کرنا ناجائز، اور جو یہ ناجائز کام کر لیتے ہیں، یاد رکھنا یہ جتنے عامل ہیں، جادوگر ہیں، جو جنات کو اپنے قبضے میں رکھتے ہیں، یہ بہت بری موت مرتے ہیں، ان کی موت کے وقت کو دیکھنا آپ، یہ اگر توبہ نہ کریں تو یہ لوگ، ان کا خاتمہ بہت برا ہوتا ہے، بہت بری موت مرتے ہیں یہ جادوگر، یہ عامل سب جو جنات کو اپنے قبضے میں رکھتے ہیں۔ اسے کہ جب تک ان کی صحت باقی رہتی ہے، جنات کو خوش کرنے والے عملیات کرتے رہتے ہیں، جب ان کی صحت جواب دی جاتی ہے، وہ عملیات ان سے ہو نہیں پاتے، تو پھر وہ جنات ان سے بدلہ لیتے ہیں، اب بہت بری موت یہ لوگ مرتے ہیں۔ اسی لیے یہ جو بھی قبضے میں کرنے کی بات کرتے ہیں، ان کا انجام بہت برا ہوتا ہے، بہت برا، اور آخرت میں تو برا ہوگا ہی، شریعت کے خلاف ورزی۔ اور جنات تبھی قبضے میں آتے ہیں جب آپ کفر کریں، جنات تبھی کنٹرول میں آتے ہیں جب آپ اللہ کے ساتھ شرک کریں، جب گستاخیاں کریں شریعت کے ساتھ، محرمات کو پامال کریں، تب جو شخص جس قدر حرام کاری کرے گا، جس قدر گھٹیا کام کرے گا، مروت سے گرے ہوئے کام، شرافت سے گرے ہوئے کام، شریعت سے گرے ہوئے کام کرے گا، جنات اسی قدر اس کے قبضے میں آئیں گے، اور وہ سوسائٹی کا سب سے غلیظ انسان ہوگا۔ جنات ان کے قبضے میں آتے ہیں جو سوسائٹی کے سب سے غلیظ انسان ہوتے ہیں، کہنے کو جبہ پہنے، داڑھی رکھے، ٹوپی پہنے، کچھ بھی کر لے، عامل و کامل جیسے لقب رکھ لے، وہ سوسائٹی اور سماج کے سب سے غلیظ انسان ہوتے ہیں، اور ان کی موت کا وقت بڑی عبرت کا وقت ہوتا ہے، جو قریب ہوتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، دنیا کے واقعات شاہد۔ تو بہرحال حضرات، یہ شریر مخلوق، اس سے حفاظت عقیدہ توحید، موحدین جن کا اللہ پر ایمان مضبوط، یقین مضبوط، توکل مضبوط، جو عقیدہ توحید میں جتنے مضبوط ہوتے ہیں، اس مخلوق کا شر اتنا ہی دور رہتا ہے۔ ڈرتی ہے یہ مخلوق موحدین سے، ڈرتی ہے مخلوق مومنین سے، اس لیے اللہ پر مضبوط ایمان رکھنے والے، اللہ کی توحید کے تقاضوں پہ پورے اترنے والے، ہر معاملے میں اللہ پہ یقین کرنے والے، ہر معاملے پہ اللہ پر توکل کرنے والے بن جاؤ، جن و انس کا کوئی مخلوق آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ ہاں کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے، ایک بندہ موحد ہے، ذکر و اذکار کا پابند ہے، تلاوت کا پابند ہے، نماز کا پابند ہے، کبھی ان کو بھی جنات کا شر لائق ہوتا ہے، یہ سمجھ جاؤ اللہ کی جانب سے ان کی آزمائش ہے، اللہ کی جانب سے ان کے لیے امتحان ہے، اللہ اس آزمائش کے ذریعے سے انہیں جنت الفردوس تک آسانی سے پہنچانا چاہتا ہے۔ وہ جو صحابی آئی تھی، آ کے کہا تھا، اے اللہ کے نبی مجھ پہ ایک بیماری کا حملہ ہوتا ہے، دعا کیجئے، میں بے ہوش ہو کے گر جاتی ہوں، دعا کیجئے کہ شفا مل جائے۔ پیارے نبی نے کہا تھا کہ دو چوائس ہیں، فرسٹ چوائس یہ ہے کہ جیسے تم درخواست کر رہی ہو دعا کر دوں گا، شفا مل جائے گی، سیکنڈ چوائس یہ ہے شفا کی دعا نہیں کروں گا، اس تکلیف پہ صبر کرو، اس صبر کے بدلے میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ صحابیہ نے کہا، اگر جنت کی گارنٹی مل رہی ہے تو پھر شفا نہیں چاہیے، میں صبر کر لوں گی۔ اس حدیث میں شارحین نے لکھا ہے، ان صحابیہ کو جو پرابلم تھا وہ جنات ہی کا پرابلم تھا،
بزار کی ایک روایت سے پتا چلتا ہے، یہ جو بے ہوش ہو کے گرتی تھیں یہ صحابیہ، جن وارد ہوتا تھا، جن وارد ہونے کی وجہ سے بے ہوش ہو کے یہ گرا کرتی تھی، اور پیارے نبی نے ان سے کہا اس تکلیف پہ صبر کر لو گی تو جنت کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ تو یہ حدیث بشارت ہے، خوشخبری ہے ان سبھی مومنوں اور مومنات کے لیے جو دین صحیح پر قائم رہتے ہوئے، توحید پر قائم رہتے ہوئے، ذکر و تلاوت کے پابند رہتے ہوئے بھی اگر ان کی زندگی میں جنات کے مسائل ہیں، سمجھ جاؤ کہ انشاءاللہ اللہ نے آپ کا بھلا چاہا ہے۔ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھے، آپ کو، ہمارے سارے خاندانوں کو جن و انس کے شر سے اللہ ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے، اللہم آمین۔ حضرات آپ لوگ الحمدللہ ہماری مسجد کی توسیع کے لیے تعاون کرتے آئیں، پچھلے کئی مہینوں سے کافی کام ہو چکا ہے، تھوڑا سا باقی ہے، اب مزید آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ آج جمعہ کا خطبہ توسیع مسجد کے لیے، جمعہ کا چندہ مسجد کی توسیع کے لیے خاص کیا گیا ہے، ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ جاتے ہوئے مسجد کی توسیع کے لیے دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔